ہند کی مسند ارشاد کا سلطان گیا، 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 جو مکرم تھا معظم تھا وہ ذیشان گیا، جو مکرم تھا معظم تھا وہ ذیشان گیا، ہند کی مسند ارشاد کا سلطان گیا، جو مکرم تھا معظم تھا وہ ذیشان گیا، جو مکرم تھا معظم تھا وہ ذیشان گیا، ایک ولی ایک قلندر شہ شان گیا، ایک ولی ایک قلندر شہ شان گیا، عارف و مرشد و قائد پیر پیران گیا، عارف و مرشد و قائد پیر پیران گیا، ہند کی مسند ارشاد کا سلطان گیا، اور عام سے لوگ تو ہر روز ہی جاتے ہیں مگر، عام سے لوگ تو ہر روز ہی جاتے ہیں مگر، آج اس دنیا سے ایک خاص خاصان گیا، آج اس دنیا سے ایک خاص خاصان گیا، آج اس دنیا سے ایک خاص خاصان گیا، ہند کی مسند ارشاد کا سلطان گیا، جو مکرم تھا معظم تھا وہ ذیشان